نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. صدق الله العظيم. وقال النبي المعلم صلى الله عليه وسلم: إنما بعثت معلما، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. هو لكو سلام اس آقا پر دلہ کو جس نے جوڑ دیئے، ہو لکو سلام اس آقا پر دلہ کو جس نے جوڑ دیئے، دنیا کو دیا پیغام سکون، انسانوں کے رخ موڑ دیئے. محترم صدر جلسہ و معزز سامعین، السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. آج میری تقریر کا موضوع بڑا ہی اہم، اکرم، اعظم، اشرف و افضل و علا و بالا ہے، جو کہ سیرت النبی المعلم صلی اللہ علیہ وسلم کے عنوان سے معنون ہے. سامعین گرامی، تاریخ اس بات پر شاید ہے کہ جب بھی اس روئے زمین پر لادینیت کا پرچار کیا گیا، ظلم و ستم کو رواج دیا گیا، انسانوں کو انسانوں کی عبادت کرنے پر مجبور کیا گیا، عورتوں کو جانوروں سے بدتر سمجھا گیا اور بچیوں کو زندہ درکور کیا گیا، اللہ کی زمین میں اللہ تعالیٰ کا نظام تباہ کیا گیا، تو اس وقت خالق السماوات والارض نے اپنے محبوب ترین بندوں کو انسانیت کی بقا اور رہنمائی کے لیے مبعوث فرمایا. سامعین محترم، جب میں تاریخ کا مطالعہ کرتا ہوں تو میں دیکھتا ہوں کہ میرے محبوب پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت سے پہلے یہی حالت تھی. عالم انسانیت سے سک رہا تھا، گلشن ارضی ماتم کدہ بنا ہوا تھا، فضائے کائنات پر ظلم و عدوان کی تیر اوتار گٹاؤ کی حکمرانی تھی، ہر طرف ظلم و ستم اور جبر و تشدد کی تند و تیز ہوائیں چل رہی تھی، ہر صف نفرت و عداوت کے شعلے بڑک رہے تھے، کمزوروں پر ظلم و ستم کے پہاڑ توڑے جا رہے تھے اور معصوم بچیوں کو زندہ درگور کیا جا رہا تھا. غرض یہ کہ انسان وحشی درندہ بن چکا تھا اور انسان تباہی کے آخری دہنے پر پہنچ چکی تھی. ایسے نازک حالات میں خالق کون و مکان نے آقا نامدار، نبیوں کے سردار، شیخ ابرار، نبوت کے تاجدار، میرے اور آپ کے سرکار حضرت محمد مصطفیٰ احمد مشتبہ صلی اللہ علیہ وسلم کو عالم انسانیت کے لیے معلم بنا کر بھیجا، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات نے ایک انقلاب برپا کر دیا. کسی شاعر نے اس کا کیا خوب نقشہ کھینچا، حضور آئے تو سر آ فریش پا گئی دنیا، حضور آئے تو سر آ فریش پا گئی دنیا، اندھیروں سے نکل کر روشنی میں آ گئی دنیا، بجھے چہروں کا زنگ اترا ستے چہروں پہ نور آیا، حضور آئے تو انسانوں کو جینے کا شعور آیا. گرامی قدر احباب، میرے نبی المعلم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان تمام ظلم و ستم کے خلاف عالم بغاوت بلند کیا، جہالت کا قلعہ قمع کیا، انسانیت کو زلالت کی گٹھا ٹوپ تاریکیوں سے نکال کر ہدایت کی روشنی میں لا کھڑا کیا، معصوم کلیوں کو مسکرانے کا حق عطا کیا، مظلوم عورتوں کو بعزت مقام دیا، بگڑے ہوئے معاشرے کو امن و سکون کا پیام دیا، بلکہ اس ذات مقدس نے خود اعلان کیا: انما بعثت معلما. ارے سنو، میں تو علم و معرفت کا معلم، عقیدت کا معلم، عبادات کا معلم، تجارت کا معلم، معاملات کا معلم، عدالت کا معلم، سیاست کا معلم، صداقت کا معلم، شجاعت کا معلم، سخاوت کا معلم، روحانیت کا معلم. غرض یہ کہ ہر شے کا معلم بنا کر بھیجا گیا ہوں. گرامی قدر احباب، میں اس مختصر سے وقت میں میرے نبی الامی المعلم صلی اللہ علیہ وسلم کی کس کس پہلو پر روشنی ڈالو. میرے محبوب پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی صورت انور کو دے کر حضرت حسان رضی اللہ تعالیٰ عنہ بے سختہ بول پڑے: واحسن منک لم تر قط عینی، واجمل منک لم تلد النساء، خلقت مبرئا من كل عیب، کأنک خلقت کما تشاء. اور کسی نے میرے محبوب پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی صورت کو چاند سے تشبیہ دی تو ایک عاشق رسول صلی اللہ علیہ وسلم پکار اٹھا: چاند سے تشبیہ دینا یہ کہا کا انصاف ہے، چاند سے تشبیہ دینا یہ کہا کا انصاف ہے،
چاند پر ہے چہائیہ میرے مدنی کا چہرہ صاف ہے میرے محبوب پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق اس قدر بلند کہ جن کے سامنے وقت کے نامور اخلاق والوں کے سر شرم سے جھک گئے جن کو دیکھ کر زمانے کے بڑے بڑے فرعون دین اسلام میں داخل ہو گئے اور اس اخلاق کی اثر سے ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ صدیق بن گئے عمر رضی اللہ تعالی عنہ فاروق بن گئے علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ حیادار قرار بن گئے عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ حیادارو کے سردار بن گئے اور بزبان قرآن انک لعلی خلق عظیم کے مرتبے پر فائز ہوئے سامعین گرامی میرے مدنی آقا کی سیرت کا باب اتنا وسیع ہے کہ آج تک کوئی مصنف کوئی مؤرخ کوئی مبلغ کوئی مدبر اور کوئی مفکر ایسا پیدا نہیں ہوا جو اس کا کما حق کہو احاطہ کر سکے بلکہ سب آخر میں یہ کہنے پر مجبور ہو گئے تکی ہے فکر رسا مدح باقی ہے قلم ہے ابلاپا مدح باقی ہے ورق تمام ہوا مدح باقی ہے تمام عمر لکھا مدح باقی ہے وقت ختم ہوا مدح باقی ہے وما علینا الا البلاغ المبین